اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اکرام سول ریویژن نمبر 620/2014 آنریبل جسٹس شاہد بلال حسن لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں انہوں نے اس فیصلے کو لکھا اس کو اب لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر بھی دیکھ سکتے ہیں 2023 LHC 3883 ناظرین اس میں زمین کی جو میوٹیشن ہے انتقال ہے اس کے حوالے سے بات کی گئی ہے ویدر سب سیکشن 7 آف سیکشن 42 آف دا لینڈ ریونیو ایکٹ 1967 بائنڈز دی ریونیو آفیسر کیا جو سب سیکشن 7 ہے لینڈ ریونیو ایکٹ کے سیکشن 42 1967 کا وہ ریونیو آفیسر کو بائنڈ کرتا ہے کہ ہو از گوئنگ ٹو اٹیسٹ دی میوٹیشن جو میوٹیشن کو انتقال کی تصدیق کرنے جا رہا ہے ٹو انشور کہ وہ انشور کرے دا پریزنس آف اے پرسن اس شخص کی موجودگی اپنے سامنے ہوز رائٹ از گوئنگ ٹو بی ایکوائرڈ بائی سچ ٹرانزیکشن اینڈ سیڈ پروویژن آف لا آلسو ریکوائرڈ دی آئیڈینٹیفیکیشن آف سچ پرسن بائی ٹو ریسپیکٹیبل پرسن جس شخص کا حق جو ہے وہ اس میوٹیشن میں جو ہے وہ جا رہا ہے وہ حق اپنا دے رہا ہے تو کیا قانون یہ کہتا ہے کہ وہ ریونیو آفیسر کے سامنے پیش ہو اور تو کمیونٹی کے ریسپیکٹیبل شخص اس کی اٹیسٹیشن بھی کرے سیکشن 7 آف سیکشن سب سیکشن 7 آف سیکشن 42 آف لینڈ ریونیو ایکٹ 1967 بائنڈز دی ریونیو آفیسر who is going to attest the mutation to ensure the presence of a person whose right is going to be acquired by such transaction. The said person of law also required the identification of such person by two respectable person. جب کوئی ٹرانزیکشن ہو رہی ہے تو جس شخص کی زمین کا انتقال کسی اور کے حق میں ہو رہا ہے وہ بندہ بھی موجود ہو وہاں پر اور دو بندے تصدیق کرنے والے بھی ہوں کہ ہاں اسی بندے کی زمین کی تصدیق ہو رہی ہے اٹ از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ یہاں پر بہت فراڈ ہوتے ہیں پٹواریوں سے مل کر جو ہے وہ باہر باہر سے ہی معاملات طے کر لیے جاتے ہیں اور اصل حقدار جو ہے بیچارے روتے رہ جاتے ہیں ناظرین اکرام یہ ایک امپورٹنٹ نقطہ تھا جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا اجازت دیجئے اللہ حافظ